अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम पाकिस्तानियों को ईद मुबारक। और हम जो सहाफ़ी होते हैं वो हार्डकोर पॉलिटिक्स के ऊपर रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर बात कर रहे होते हैं, तबसे कर रहे होते हैं, सवालात कर रहे होते हैं बड़े इंपॉर्टेंट लोगों से, सियासतदानों से। और शायद लोग ये समझते हैं कि इनकी ज़िंदगी का सारा महवर जो है या मरकज़ जो है वो ये सियासत ही होती है और सहाफ़त ही है, उसके अलावा इनका कोई ख़ास काम नहीं होता। आज हम थोड़ा सा अपने इस प्रोग्राम को डिफरेंट हमने तरतीब दिया है। अल्लाह ताला पूरे पाकिस्तानियों को, तमाम मुसलमानों को, ख़ासकर रमज़ान के बाद जो ईद का मौका आता है उसके बाद जो दिन गुजारते हैं लोग ईद से रिलेटेड, खुशियाँ सबको नसीब करे। वैसे भी ये जो पेंडेमिक की वजह से हमने देखा है कि दूसरा साल है कि रमज़ान भी काफ़ी ज़्यादा मुतासर हुआ और हमारी जितनी भी इस तरह की जो खुशियों की एक्टिविटीज़ होती हैं वो भी मुतासर होती हैं। लोग एक दूसरे के पास उस तरह से नहीं आ जा सकते, लेकिन एहतियात भी ज़रूरी है क्योंकि ये एक ख़तरनाक वबा है और इससे बचना और अपनी ज़िंदगी का, अपने प्यारों की ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ करना भी नहायत ज़रूरी है। यानी आज हमारे जो मेहमान हैं वो मेरी कलीग हैं ग़रीदा फ़ारूकी साहिबा, सीनियर एंकर पर्सन है। शी इज़ अ वेरी डायनामिक पर्सन। शी हैज़ बीन वर्किंग विद वेरियस मीडिया हाउसेस इन पाकिस्तान और बड़े ख़तरनाक किस्म के सवालात भी करती रही हैं। कुछ लोगों को खुश भी किया, कुछ लोगों को खफ़ा भी किया। बहुत शुक्रिया ग़रीदा, आपने हमें टाइम दिया जी, थैंक यू फॉर योर टाइम। और अंबर शमसी साहिबा हैं, शी इज़ अ वेरी सीनियर जर्नलिस्ट, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, शो पे आपने उनको देखा है एंड डायनामिक पर्सनैलिटी। बहुत शुक्रिया अंबर आपका भी, आपने इस बड़े इंपॉर्टेंट टाइम पे, मौके पे आपने टाइम दिया व्यूअर्स को, हमें आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो अब बात का आगाज़ करते हैं, अंबर आपसे ही कर लेते हैं। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि अब ईद का जो पहला सुबह उठना होता है तो सबसे पहला काम क्या होता है? किचन में आपको जो है वो पुश कर दिया जाता है कि चलें जी काम शुरू कर दें, कोई मीठा मीठा बनाएं, या कुछ तैयारी श्यारी अपनी होती है? नहीं, कुछ ऐसी बात नहीं होती, हमारा काफी ज्यादा कैजुअल होता है। जो तैयारी होती है वो हम पहले ही कर लेते हैं, तो चीजें पड़ी होती हैं। बेसिकली ये होता है कि ईद की नमाज होती है तो फिर जाहिर है सुबह जल्दी जाना भागना होता है। फिर एक होता है कि फिर शीर तैयार होनी चाहिए, तो वो तो हम एक दिन पहले कर लेते हैं। तो फिर शीर जो है वो खाना जरूरी होता है, खास तौर पर ईद के मौके पर सुबह सुबह सबसे पहले, वरना लगता नहीं है, मजा नहीं आता, लगता नहीं है कि ईद हो रही है। तो ये एक होता है। बाकी क्योंकि आई बीन अ वर्किंग वुमन ऑल माय लाइफ एज वेल, तो ये मैं अब काफी प्रैक्टिस में भी आ गई हूँ। तो जैसे मैंने कहा, हम पहले से कुछ एक हफ्ता पहले थोड़ी थोड़ी चीजें तैयार नहीं, कर तो क्या लेते हैं आपका already। मतलब अपना इंटरेस्ट है, मतलब कुकिंग के अंदर होता है ना, बाज लोगों को डायरेक्शन दे दी या किसी बड़े को घर में कह दिया, ममा को कह दिया, आंटी को, किसी को, अच्छा ये कर लें आप। ये एक होता है आपने अपने हाथ से करना है, यू हैव टू डू विद योर ओन हैंड्स, गोइंग इनटू द किचन, चीजें आपने कलेक्ट करनी है। नहीं, मेरे यहाँ मेरी सास जो है वो मेरे साथ रहती हैं, लेकिन हमारा एक इंडिपेंडेंट घर होता है। उनको हम नहीं कुछ उनसे कुछ बनवाते। मैं उनसे ये होता है कि कभी कभी भूल जाती हूँ रेसिपीज, उनसे पूछती जरूर है। अच्छा, चीनी इतनी डलनी थी, क्योंकि हर साल एक ही दफा, साल में एक दफा बनाती हूँ और अक्सर मैं भूल जाती हूँ। मुझे कुकिंग का शौक जरूर है। ये तो पता चल गया ना कि आपने साल में एक ही दफा जो है ना वो मीठा खिलाना है, जिसको भी खिलाना है। नहीं, साल के बाकी साल तो ना वो दूसरा अंग्रेजी वाले जो मीठे है ना, वो सही है, सही है, सही है, वो हम केक्स वगैरह, पाइज बहुत बनाते हैं। मगर बाकी जो शीर है ना, वो तो साल में एक दो दफा ही बनती है। और वो अक्सर मुझे पूछना पड़ता है, अच्छा कितनी कितनी डलनी है चीनी, खास तौर पे भूल जाते हैं। बट एनीवे, मुझे खाने पकाने का बिल्कुल शौक है। आई पर्सनली एंजॉय इट वेरी मच। और मिला जुला ही होता है, क्योंकि जाहिर है, एज आई सेड, आई एम अ वर्किंग वुमन, तो सब कुछ मैं नहीं बना सकती। लेकिन मुझे वो दिन भी याद है अभी तक कि ड्यूटी होती थी, अगले दिन ईद अचानक से अनाउंस होती थी, फिर रात को हम सामान आया होता था, हम रात भर मैं तैयारी करी होती थी, क्योंकि और कोई मदद नहीं होती थी। अब आई स्टार्टेड टू टेक इट अ लिटिल मोर इजी। और अब जाहिर है, क्योंकि ये दूसरा साल है कि ये पैंडेमिक है, वबा है, उसकी वजह से हम किसी को, पिछले साल तो किसी को नहीं बुलाया। पिछले साल तो मैंने टी शर्ट में ये छोटी ईद गुजारी थी। इस साल ये है कि हम एक दो जो करीब हैं उनको जाहिर है बुलाएंगे। कुछ ना कुछ तो एक बच्चों के लिए मेरे ख्याल में खास तौर पे एक थोड़ा सा एक डिप्रेसिंग काफी हो जाता है। बहुत ज्यादा, क्योंकि बच्चे चाहते हैं जी उनकी इंटरेक्शन हो, वो अकेले बेचारे क्या करेंगे। So they need guests, they need relatives। और उनको ईदी नहीं रिलेटिव्स उनको ईदी के लिए चाहिए होती है, शायद मिलने मिलाने का पता नहीं इतना शौक हो या ना हो। चलें ईदी पे बात करते हैं। ग़रीदा, यू आर लुकिंग गुड माशाल्लाह, आपका बड़ा ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन आपने पहना हुआ है ईद वाले दिन।
عید سے ریلیٹڈ. تو آپ بتائیے, آپ وہ ہاؤ یو اسٹارٹ یور ڈے. ایک تو وحید حسین صاحب تھینک یو ویری مچ پروگرام میں بلانے کے لیے آج عید کے دن, اور عید کے ڈریس کی تعریف کرنے کے لیے. خواتین تو خاص طور پہ عید کا ڈریس پہنتی اس لیے ہیں کہ خود تو اچھی لگے لیکن ان کی تعریف بھی ہو جائے. اور سب سے پہلے آپ کو عید مبارک, انور شمسی کو عید مبارک, جتنے آپ کے بے تحاشا دیکھنے والے ہیں, جو آپ کے فینز ہیں, آپ کے ویورز ہیں, سب کو عید مبارک. اور ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ یہ جو پینڈیمک ہے پچھلے 2 سال سے, اس نے 2-2.5 سال سے اس نے پاکستان سمیت پوری دنیا کو گرپ کیا ہوا ہے. تو بہت سے فیملیز ایسی ہیں جنہوں نے اپنے پیاروں کو جو ہے کھویا ہے اس 2-2.5 سال کے درمیان. تو ان کے لیے عید بہت تکلیف دہ ہوگی, اور خاص طور پہ جنہوں نے ابھی چند ہفتوں پہلے یا ابھی ریسنٹلی جنہوں نے اس وبا میں اپنے پیاروں کو کھویا ہے, تو ان سب کے لیے دعا, اور خدا ان کو صبر دے اور ان کو ہمت دے زندگی میں آگے بڑھنے کی. اور ہم سب کو ہمت دے کہ ہم اس وبا سے, اس پینڈیمک سے نمٹیں, اس کو شکست دیں, اور مزید کوئی بھی فیملی, کوئی بھی شخص اپنے کسی بھی پیارے کو لوز نہ کرے. اور اس کے لیے بہت ضروری ہے, اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ عید کے دن بھی گھروں میں ٹک کے بیٹھیں. ہم لوگ عید کے دن باہر نہ نکلیں, رشتہ داروں کے پاس نہ جائیں. مطلب یہ بہت ٹف ٹائم ہے, بٹ وی ہیو ٹو ڈو اٹ اینڈ وی ہیو ٹو چینج آور لائف. جب تک کہ یہ چیزیں ختم نہیں ہو جاتی, وی ہیو ٹو لیو ود اٹ اینڈ وی ہیو ٹو اڈاپٹ دس نیو نارمل. تو اس میں یہ تو ضرور کہنا چاہوں گی کہ میں خود مطلب لاسٹ ایئر تو عید کے فوراً بعد مجھے خود بھی وائرس ہو گیا تھا. سو اس وقت بھی اپنی فیملی کے ساتھ نہیں مل سکی تھی. پھر بڑی عید آئی, اس میں بھی ہم لوگوں نے دور گزاری عید. اب یہ تیسری عید ہے جو میں اپنی فیملی کے بغیر گزار رہی ہوں. سو بہت ٹف ہوتا ہے فیملیز کے بغیر گزارنا. اس عید پر تو جو میری امیڈیٹ فیملی ہے, بھائی کی فیملی ہے, وہ میرے ساتھ ہے بیکاز وی ہیو بین لیونگ ٹوگیدر. لیکن جو باقی بہن بھائی ہیں, ہم لوگ اسی طرح ورچولی, جیسے آپ کے ساتھ آج عید ورچوئل کر رہے ہیں, وہی سب ہم نے کبھی امیجن نہیں کیا تھا کہ ہم اس طرح اسکائپ پہ ایک دوسرے کو عید کے پروگرامز کے لیے دعوت دے رہے ہوں گے. عید کے پروگرام سارے اسٹوڈیوز میں ہوتے تھے, اسٹوڈیوز میں ہوتے تھے, آؤٹ ڈور ہوتے تھے, ہم لوگ گانے گاتے تھے, ایک دوسرے سے ملاقات کرتے تھے, مطلب خوب فن کرتے تھے, خوب ہنگامہ کرتے تھے. بٹ ہم نے اڈاپٹ کر لیا ہے نا, تو اس کو ہمیں اپنی نارمل لائف میں بھی اڈاپٹ کرنا ہے. تو اس کے لیے میں اپنی ایک چھوٹی سی مثال دے رہی ہوں. مجھ سے کہیں زیادہ لوگ ہیں کہ جو قربانیاں دے رہے ہیں, جنہوں نے اپنے پیاروں کو کھویا ہے, لیکن جو فیملی سیف ہیں خدا کی مہربانی سے. سو آپ لوگ پلیز اپنے رشتہ داروں کے پاس جانے سے گریز کریں, ایک دوسرے کو گلے ملنے سے گریز کریں, ہاتھ ملانے سے گریز کریں, دوستوں کے پاس جانے سے. اسی طرح ورچوئل عید ملیں ایک دوسرے کے ساتھ, اسکائپ پہ واٹس ایپ کالز کر لیں, فیس ٹائم کالز کر لیں. مطلب یہ ٹف ٹائم ہے بٹ ہمیں اس میں سسٹین کرنا ہے. تو اس دفعہ کی عید تو میری جو ہے اسی طرح گزر رہی ہے کہ دوستوں کے ساتھ, آپ کے ساتھ ملاقات ہو گئی, امبر کے ساتھ ملاقات ہو گئی ورچوئل, باقیوں کو اسی طرح سے میسیجز بھیجیں گے, کالز کریں گے, عید وشز کریں گے. تھوڑا اپنی لائف کے بارے میں بتائیں نا آپ. مطلب آپ کچھ کھاتی پیتی نہیں ہے عید والے دن بھی, روزہ رکھ لیتی ہیں, مطلب پانی کا گھونٹ پی کے کچھ, یا کچن میں جانے کا کوئی آپ کو بہانہ ملتا ہے کہ مجھے اب جانا چاہیے بھائی کچن میں؟ نہیں وحید صاحب, میرا خیال ہے کہ آج کل آپ کو میری صحت سے پتہ چل رہا ہوگا کہ میں بہت کچھ کھا رہی ہوں, اور خاص طور پہ جب سے لاسٹ ایئر سے وائرس کا شکار ہوئی تھی تو اس کے بعد آئی ہیڈ پٹ آن ویٹ. بٹ جو آپ کا سوال ہے, آئی لو ٹو کوک. مجھے کوکنگ کا بہت شوق ہے, اور میں بڑی اہتمام کے ساتھ کوکنگ کرتی ہوں, اور خاص طور پہ جو میری فیملی ہو, فرینڈز ہوں, ان کو کھلا کے, ان کے لیے کوک کر کے مجھے بڑا مزہ آتا ہے. اور خاص طور پہ عید کے دن شیر خورما, آئی تھنک پچھلے کوئی 7-8 سال سے تو, یا شاید 10-1 سال سے تو کم از کم گھر میں روایت ہوگی کہ عید کا جو شیر خورما ہے وہ غریدہ نے بنانا ہے. تو اس کے لیے ہماری تیاری جو ہے وہ چاند رات سے شروع ہو جاتی ہے, اور میں بہت زبردست شیر خورما بناتی ہوں. باقی کوکنگ بھی میں بہت اچھی کرتی ہوں, اللہ کا شکر ہے کہ ان ہاتھوں میں. پانی میں بناتی ہیں یا دودھ میں بناتی ہیں؟ نہیں, میں ہوا میں بناتی ہوں. اگر Of course دودھ میں بناتی ہوں, اور بڑے اہتمام کے ساتھ. I'm sorry I'm asking these naughty questions, but I'm really sorry. میں اپنی تربیت کے لیے آپ سے پوچھ رہا ہوں تاکہ مجھے بھی پتہ چلے. نہیں آف کورس آپ لوگوں کو بنانا چاہیے, بلکہ ہمارے گھر میں جو مرد ہیں, لائک میرے بھائی ہیں, ابھی تو خیر وہ باہر ہیں, بٹ جب وہ پاکستان میں ہوتے تھے تو وہ لوگ کچن میں زبردستی ہم لوگ ان کو شامل کرواتے تھے کہ جی آپ لوگ شامل ہوں, ٹیبل کو لگانے میں آپ لوگ شامل ہوں. تو ہمارے گھر میں اور سب گھر میں مردوں کو جو ہے خواتین کی ہیلپ آؤٹ کرنی چاہیے. دس از ویری نارمل and this should be acceptable. Interestingly for both of you کہ میں, اللہ کا شکر ہے کہ میں ہر قسم کی کوکنگ جو ہے نا وہ الحمدللہ خود کر لیتا ہوں.
So I'm not dependent. مطلب یہاں تک کہ جو چاول کا پانی ہے نا جس کو کہتے ہیں نا پلاؤ والا, that is کہتے ہیں کہ وہ سب سے زیادہ ڈیفیکلٹ ہوتا ہے کہ آپ نے حلوہ بنانا ہے یا چاول بنانے ہیں. تو اللہ کا شکر ہے, مطلب آئی تھنک ایوری بڈی شوڈ, یہ تو انسان کو جو ہے نا وہ کم از کم خود بھوکا نہ رہے, اگر گھر میں کوئی نہیں ہے تو دیکھتا رہے کہ کوئی آئے گا جی تو پھر ڈیلیور کرے گا. بہت اچھی بات ہے. بلکہ آپ کو وحید صاحب پھر یہ بھی پتا ہوگا کہ چاولوں کا پانی نکالنے کے بعد اسی پانی سے آپ اپنے کپڑوں کا جو مردانہ کپڑے ہیں اس کا کلف بھی لگا سکتے ہیں. جی جی بالکل, اگر آپ نے وائٹ بنانے ہیں, میں تو پلاؤ کی بات کر رہا تھا جی, اسٹارچ بن جاتا ہے. چلیں زبردست, یہاں پہ ایک شارٹ کوئکلی ناظرین بریک لیتے ہیں. بڑی رسپیکٹیبل میری 2 کلیگس ہیں جن کے ساتھ گفتگو ہو رہی ہے, اور گفتگو کو جاری رکھیں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. عمر صاحبہ, آپ ڈریسز کے حوالے سے کیا آپ کا مطلب, ظاہر ہے ورکنگ جو ویمن ہوتی ہیں ان کا اپنا ایک آفیشیل وہ ہوتا ہے جس میں پروگرام آپ دونوں ہی کرتی ہیں اور اس طرح کی ڈریسز پہنتی ہیں. عید پہ کیا مطلب وہ خاص قسم کا؟ جی عید پہ ویسے آئی ڈو لو ڈریسنگ اپ, اور مجھے بہت اچھا ہے بڑے بڑے جھمکے ہوں, اور اس وقت شاید میں نے کیونکہ بیچ میں کھانا وغیرہ ہوا تھا تو میں نے ابھی چینج کیا ہوا ہے, لیکن آئی ڈو لو ڈریسنگ اپ, اور مجھے شوق ہے کہ میں, ہوتا یہ کہ اکثر وہ کپڑے ضائع بھی ہو جاتے ہیں کیونکہ میں جنرلی بہت کیجول رہتی ہوں, تو لیکن پھر بھی خریدتی ضرور ہوں کیونکہ وہی ہے کہ موقع ہوتا ہے آپ کو تھوڑا سا. آپ لوگوں کے کپڑے بھی تو بڑے مہنگے ہوتے ہیں نا, کیا کریں. نہیں ویسے اس کو بھی آپ سمپلی اور ایلیگنٹلی بھی کر سکتے ہیں کہ آپ نے کچھ ایکسیسریز پہن لی, جوتے اچھے پہن لے. اٹ ڈزنٹ ہیو ٹو بی دیٹ ایکسپینسو, اینڈ آئی تھنک وہ ضروری نہیں ہے. یہ ایستھیٹک سینس ہے, آئی ڈونٹ نو, یہ ظاہر ہے ہماری جو بہنیں ہیں, خواتین ہیں, ان کو زیادہ پتہ ہوگا گھروں میں کہ وہ کس طرح سے, ہاؤ یو کین آئی مین پٹ اپ اے کائنڈ آف اے ڈریس کہ جس کی یعنی پرائس از ناٹ دا امپورٹنٹ, but the way you are I mean going to put on it, اور جس طرح کی کلر اسکیم ہے آپ کی, اور اس سے آئی تھنک زیادہ میٹر کرتا ہے وہ. اور ادروائز بھی ہم کپڑے جو ہیں, میں یہ بھی ایڈ کر دوں کہ میری جو جہیز میں مجھے ساڑیاں اور کپڑے کچھ ملے تھے, میں کبھی کبھی ان کو ریسائیکل بھی کرتی ہوں. اچھا گڈ that's great. کیونکہ ہم اکثر آئی ڈونٹ نو, ہر انسان کا اپنا ایک مطلب, میری یہ سوچ ہوتی ہے کہ میں اپنی سیٹسفیکشن کے لیے, بینگ اے میل ایون, جو بھی لباس میں پہن رہا ہوں وہ اپنی سیٹسفیکشن کے لیے کہ ہاؤ آئی ایم لکنگ. لیکن ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ لوگ یہ دیکھتے ہیں یار مجھے تو ٹھیک لگ رہا ہے, دوسرے کو یہ ڈریس ٹھیک نہیں لگ رہا شاید. یہ سوال میرے لیے تھا, خریدا کے لیے؟ جی آپ کے لیے عمر. او رائٹ. نہیں ایسے دیکھیں ہمارے ہاں اس طرح سے تو اتنا زیادہ بات نہیں ہوتی. یہ ضرور ہوتا ہے کہ عید کی ایک فوٹو شوٹ تو گھر کی ساری جو خواتین ہیں ان کی ضرور ہوتی ہے, کیونکہ اگر کسی کو دکھایا نہیں تو پھر فائدہ کیا ہوا. گھر چلے رشتہ دار دوست گھر والے تو دیکھ لیں گے, لیکن جب تک لوگوں کو دکھایا نہیں تو پھر تو پیسے ضائع, پیسے وصول بھی تو کرنے ہوتے ہیں نا, تو اس لیے ایک فوٹو شوٹ ضروری ہوتا ہے. That's great. جی خریدا ڈریسز کے اوپر جیسے آج کل ملینیل لینگویج میں کہتے ہیں نا کہ پکچر اور اٹ نیور ہیپنڈ, snap or it did not happen. تو میرا خیال ہے کہ وہ ہوتا ہے خواتین کے لیے کہ آپ نے so dressing, yes, I also love to dress up being a woman, اور میرا خیال ہے کہ نہ صرف خواتین بلکہ مردوں کو بھی ڈریس اپ ہونے کا, اسی لیے وحید صاحب آپ نے بھی بڑا زبردست قسم کا عید کا ڈریس پہنا ہوا ہے. اور بات سنیں, یہ صرف ایک myth ہے کہ خواتین کے ڈریسز مہنگے ہوتے ہیں, مردوں کے بھی کچھ خاص مہنگے نہیں ہوتے. سو ایسے مت کریں, آج کل کا آپ کا ڈریس بھی کم از کم 3 سے 5 ہزار کا کم کا نہیں آتا, اس سے سستے کے بھی آتے ہیں بٹ پھر وہ لاسٹ لانگ نہیں کرتا ہے. ایکچولی جب تک گھر سے پیسے ملتے تھے نا تو 10 کا بھی لے لیتے تھے, اب نہیں لیتے. اس میں باسکٹ بھی شامل ہے. ایگزیکٹلی, اس میں ویسٹ کوٹ بھی شامل ہے. بالکل ایگزیکٹلی, اس میں ویسٹ کوٹ, شیروانیز, آپ کی پتہ نہیں کتنے فیشنز اب آپ لوگوں کے ساتھ ہو گئے. اینی وے, so coming back to the dressing, yes, I love to dress up, اور میں سمجھتی ہوں کہ it does not matter کہ آپ نے branded پہنا ہے, آپ نے مہنگا پہنا ہے یا آپ نے economical پہنا ہے. That depends upon your choice and that's your personal choice and personal inclination. اگر آپ اچھا فیل کرتے ہیں branded کپڑے پہن کے, expensive کپڑے پہن کے, تو میرا خیال ہے کہ اس میں lynching نہیں کرنی چاہیے کسی کی. We have to be open and acceptable to everybody's preferences and everybody's choices. کسی کو مہنگے کپڑے پہننا اچھا لگتا ہے, فائن, افورڈ کر سکتے ہیں, بہت اچھی بات ہے, لیکن اس کی بیس پہ آپ کسی کو جج نہیں کرنا چاہیے. فار ایگزامپل, اگر کسی نے اکنامیکل
नॉर्मल कपड़े पहने हैं तो उसको जज नहीं करें, उसके स्टेटस को जज नहीं करें, उसकी पर्सनालिटी को जज नहीं करें. बाकी हर एक की पर्सनल चॉइसेस, पर्सनल प्रेफरेंसेस. तो मुझे कभी अगर बहुत ज्यादा ब्रांडेड कपड़े पहनने का शौक होता है तो मैं वो खरीद लेती हूँ. कभी बिल्कुल नॉर्मल सा घर में कोई कपड़ा पड़ा हो या किसी नॉर्मल से इकोनॉमिकल बाजार में लाइक पाकिस्तान इस्लामाबाद में आप पारा से जाके खरीद लिया, कभी G9 से खरीद लिया, कभी बहुत दिल किया ब्रांडेड कपड़े पहनने का तो F6, F7. मतलब मैं बिल्कुल इसमें कंफर्टेबल हूँ, फ्लेक्सिबल होती हूँ. जिस जो मूड हो रहा था, लाइक आज मैं अगर बात करूँ वो ड्रेसेस जो हैं वो आपकी, जी हाँ, अल्लाह ने अगर दिया हो तो देखें, इंसान की शख्सियत की एक फ्रंट लाइन, एक आपका फेस होता है. आपको अच्छा लिबास अल्लाह ने अगर दिया है तो ज़रूर पहनना चाहिए कि आपकी शख्सियत कैसा होता है. ये आपकी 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 तरबियत, आपके मिजाज, उसको रिफ्लेक्ट कर रहा होता है थ्रू योर ड्रेसेस कि आप किस तरह के इंसान हैं. क्योंकि इंसान इंसानों में ही रह के जिंदा रह सकते हैं ना, अब वो आइसोलेशन में तो रहते नहीं हैं. जी बिल्कुल सही बात कर रहे हैं आप. फरीदा, कोई बचपन का कोई वाकया ऐसा जो मतलब ईद रिलेटेड, कोई ऐसा यू वांट टू रिकॉल जो कि बड़ा इंटरेस्टिंग था, या कहीं पे किसी से ईदी आपने बड़ी कोशिश की 2-3 घंटे कि ये जाते जाते शायद कुछ दे ही जाए और आपको डिसअपॉइंटमेंट हुई एट द एंड ऑफ द टाइम? दे जा सखी, अल्लाह भला करेगा, समथिंग लाइक दैट. नहीं, मेरी ईद की यादें बहुत अच्छी हैं, मतलब सबकी बहुत अच्छी होती हैं. और मैं समझती हूँ बल्कि मेरी अपनी लाइफ ऐसी है कि बचपन में और फिर जब कम उम्री में, नौजवानी में, खैर इससे मेरी उम्र का अंदाजा मत लगाएं, मैं अभी भी नौजवानी हूँ, बट हैविंग सेड दैट, ऑन अ लाइटर नोट, मतलब जब आपकी बिल्कुल स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी की लाइफ होती है, उस जमाने की ईदें बहुत मजेदार थी और बहुत एंजॉय किया और बहुत सी यादें हैं. इस वक्त कुछ टिपिकल एक याद तो सामने नहीं आ रही, लेकिन मुझे जो बचपन की ईदें हैं, खासतौर पे हम लोग बचपन में घुघ घोड़े, उनके साथ, आई एम श्योर कि आप लोग घुघ घोड़े समझते हैं, हम उनके साथ खेला करते थे. तो मेरी वो याद सबसे सबसे जो द मोस्ट डियरेस्ट मेमोरी ऑफ माई ईद एंड द चाइल्डहुड ईद, कि हम सुबह उठते थे, शीर खुरमा खाते थे, उसके बाद ईदी वगैरह मिलनी. अल्हम्दुलिल्लाह आज तक मुझे ईदी किसी से मांगनी नहीं पड़ी, आराम से मिल जाती है. तो सबको पता है फैमिली में सबको पता है कि जी ईदी देनी है. सिंस आई एम द यंगेस्ट सिबलिंग, तो सब बहन भाइयों को पता है कि जी ईदी उसको देनी है. सो आई एम द रिसीविंग एंड, आई एम नॉट द गिविंग एंड. अच्छा, कभी दिए भी हैं आपने, मतलब इन चंद सालों में? अब चूंकि वो सारे कजन्स के बच्चे, बहन भाइयों के बच्चे छोटे हैं, तो अब उनको देनी पड़ती है. पिछले कोई 7-8 साल से इतने ही हैं आई थिंक सबकी एजेस. अच्छा. लेकिन उससे पहले कम से कम, और अब तक भी मिलती मुझे ज्यादा है और देनी मुझे कम पड़ती है, बिकॉज मेरे से छोटों. So your Eid business goes good, माशाल्लाह. जी अंबर, वेरी गुड. ये फरीदा का जो है ना, ये ईद का सरप्लस मुनाफा है. यस, सही बात है. जबरदस्त. जी अच्छा, नहीं, मैं ये कहूंगी कि जैसे होता है ना कि जब आप छोटे होते हो तो जाहिर है रिश्तेदारों से मिलना, आना जाना, लोग आते हैं जाते हैं, ये तो चलता है. लेकिन कुछ आपको कभी कभी, और मैं ये सबके साथ होता होगा आई थिंक, कि आप कुछ ऐसे रिश्तेदारों से भी आपको मिलना पड़ता है जो आप सारा साल नहीं मिलते या आपको इतने पसंद नहीं होते, लेकिन आप बैठते हो और इंतजार करते हो क्योंकि ईदी मिलनी होती है. तो मेरे ख्याल में कि एक तो ये मुझे बचपन की कोई ऐसी ईद मुझे इस वक्त याद नहीं आ रही. ये है कि अम्मी अब्बू, मैं बड़ी हो गई हूँ, मेरे अपने बच्चे हो गए हैं, बड़े बच्चे भी बड़े हो गए हैं, वो ईदी देते थे. और पिछले साल मेरे अब्बू का इंतकाल हो गया, तो अम्मी अभी तक देती हैं और वो यही कहती हैं कि मैं ही रह गई हूँ. दूसरा मैं कहूँगी कि जब मेरी बहन बड़ी हुई, मेरी 2 बड़ी बहनें हैं, और जब उन्होंने कमाना शुरू किया तो फिर उन्होंने मुझे भी देनी शुरू किया, और इसीलिए मुझे मुझे बहुत अच्छा लगता था. लेकिन अब मेरे ख्याल में मेरा तो जो है ना लॉस ही होता है, नुकसान ही होता है, क्योंकि एक तरफ इन लॉज के बच्चे होते हैं, बहनों के बच्चे होते हैं, कजन्स होते हैं जिनको मैं देती हूँ, छोटे कजन्स को भी मैं खास तौर पे देती हूँ, तो बस नुकसान ही होता है. चलें, लेकिन ये शादी घाटे का बिजनेस है, शादी घाटे का बिजनेस है ना, शादी. अच्छा, चलें, इस पे डिबेट हो सकती है, और इस पे डिबेट, क्योंकि हर इंसान की अपनी पर्सनल लाइफ है. लेकिन देने से अल्लाह ताला जो है वो आपके रिस्क के अंदर मज़ीद इजाफा करते हैं. जो इंसान वो कुरान के अंदर अल्लाह पाक ने बार बार बताया भी है, यानी इतना भी ज़्यादा हाथ को ना खोलो कि फिर ख़ुद परेशान हो जाओ, लेकिन इतना भी सीने के साथ ना लगा के रखो कि आप बिल्कुल ही जो है ना वो कंजूस मखीचूस इंसान बन जाए. और जब देता रहता है तो अल्लाह ताला, ज़ाहिर है ये रिस्क तो अल्लाह ने देना है, उसके इख्तियार में है, तो उसमें इजाफा होता है. ख़ासकर ये बच्चे जो होते हैं वो बेचारे, वो क्या, उन्होंने एक बर्गर को पिज़्ज़ा वीज़ा पार्टी वार्टी कर लेते हैं, लेकिन उनके लिए वो थोड़ी सी जो अमाउंट होती है वो शायद
ہماری سوچ سے بہت زیادہ بڑی ہوتی ہے بینگ اے چائلڈ. یہاں پہ ایک اور شارٹ بریک کوئکلی لیتے ہیں جی, اور گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ غریدہ صاحبہ سے اور عنبر صاحبہ سے جاری رکھیں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو ہو رہی ہے غریدہ صاحبہ سے, عنبر صاحبہ سے. دونوں بڑی رسپیکٹیبل میری کلیگز ہیں میڈیا کی. تھوڑی سی بات عنبر صاحبہ ہم کرتے ہیں. کچھ ظاہر ہے کہ چلیں پہلے یہ بتائیں کہ یو تھاٹ ٹو بی اے میڈیا پرسن, یا شوق تھا, گلیمر دیکھا, کیا وجہ تھی؟ یا آپ مطلب پڑھائی کر لی, تیاری کر لی اب؟ ہاں جی. میں بی اے سے پہلے میں ایف اے کے بعد میری چھٹیاں تھیں اور میں انٹرنشپ کرنا چاہ رہی تھی. سوچی تھی زندگی میں کیا کروں. اس وقت میں کیا پڑھ رہی تھی, اکنامکس پڑھی تھی اور فرینچ پڑھی تھی, اور کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا کرنا ہے. تو میری ایک ٹیچر تھی, میرا ایک چوائس تھی, میں سوچی تھی ایم سی اے جاؤں, تھوڑا سا آرٹ کا شوق تھا. میں آرٹ پریزیڈنٹ بھی تھی, اس کے بعد بن گئی تھی اپنی کالج کی, کنیر کالج کی. لیکن انہوں نے کہا چلو تم لکھنے کا بھی مجھے شوق تھا, تو انہوں نے مجھ سے دا نیوز آن سنڈے ہے وہاں انٹرنشپ کروائی. اور وہ جو 2-3 ماہ تھے اس میں میری اپنی بائی لائن بھی آئی تھی وغیرہ وغیرہ. اس نے میری زندگی بدل کے رکھی, کیونکہ مجھے لگا کہ یہاں بڑے کھلی سوچ کے لوگ ہیں. لکھنے کا مجھے کیونکہ بہت شوق تھا, تو اور میرے ابو کو بھی بہت شوق تھا. میرے ایک ابو کے ماموں تھے, ہی واز اے ویری اسٹیم جرنلسٹ, قائد اعظم کے اوپر انہوں نے کتاب بھی لکھی تھی, ایڈیٹر بھی رہ چکے تھے. تو وہ ایک ہمارے ددیال میں لکھنے پڑھنے کا, جرنلزم کا, ہسٹری کا, تاریخ کا, سیاست کا بہت شوق تھا, بات چیت بہت ہوتی تھی. تو میں پھر اس میں ہو گئی, اور گلیمرس بالکل بھی نہیں تھا. میں سمجھتی تھی کہ میں پرنٹ جرنلسٹ رہوں گی تاحیات, اور میں ایڈیٹر بن جاؤں گی کبھی. بس یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ میڈیم چینج ہوتا رہا, لوگوں نے مجھے انکریج کیا کہ آپ ٹی وی رپورٹنگ تھوڑی بہت کریں, آپ ریڈیو میں جائیں, آپ سو تھوڑا سا وہ ڈائریکشن میرا جو سمت ہے وہ تھوڑی سی بدل گئی. تو میں گلیمر کے لیے تو, اور نہ پیسوں کے لیے, کیونکہ اس وقت تو پیسے بھی نہیں ملتے تھے, تو اس کے لیے صحافت میں اس لیے بالکل نہیں آئی. اور بس ایک رگوں میں جو ہے نا لگتا ہے صحافت دوڑتی ہے, تو اسی لیے I remained in journalism for so many years. So you enjoy your job? I do very much. کیونکہ بعض لوگ ظاہر ہے ہم مجبوری کے تحت, وہ بندے نے شروع کرنا ہوتا ہے ڈاکٹر سے, وہ پتہ چلتا ہے وہ جا کے آخر پہ جو ہے نا ہماری طرف فٹر بن گیا ہے کوئی, اللہ معاف کرے. So you do it because of your your personal economy and for your income anyhow. غریدہ, آپ کیسے جو ہے نا وہ یہاں پہنچ گئی ہیں؟ Okay, that's a very interesting story. جیسا ابھی عنبر نے بھی کہا, آپ نے بھی کہا کہ بچہ شروع کرتا ہے ڈاکٹر سے, انجینئر, ٹیچر, پتہ نہیں کیا کیا. So that's a very normal phase in a child's life. So میرا بھی بالکل ویسے ہی تھا کہ بچپن میں ہر چیز بننے کا دل کر رہا ہوتا ہے. کبھی ڈاکٹر بننے کا دل کر رہا ہوتا ہے, کبھی انجینئر بننے کا, کبھی پائلٹ بننے کا. سو میرا بیچ میں ایک فلائٹ اسٹیورڈیس بننے کا بھی بڑا دل کیا. سو مطلب چینج ہوتا رہتا ہے جب تک کہ آپ ماسٹرز نہیں کر لیتے. سو ونس آئی ڈیڈ ماسٹرز, تو اس کے بعد ماسٹرز تک کم از کم, کیونکہ آئی ایم اے ماسٹر انٹرنیشنل ریلیشنز, تو وہاں تک میری بالکل تھاٹ کی اور پلان کی کلیئرٹی آ چکی تھی کہ میں نے فارن آفس جوائن کرنا ہے, یا آئی وڈ سیک فار سم تھنگ ان دا یونائٹیڈ نیشنز. سو اسی کے لیے آئی اسٹارٹیڈ مائی کریئر ان اسلام آباد. تو میں جب یہاں کام کرتی تھی اسلام آباد میں, سو اسی دوران میرے ایک کالیگ جو کہ اس وقت پاکستان ٹیلی ویژن میں تھے, پی ٹی وی میں, وہ آئے ملاقات کے لیے. سو انہوں نے کہا کہ پی ٹی وی میں آڈیشنز ہو رہے ہیں فار دا اینکرز, سو وائی ڈونٹ یو جسٹ کم اوور. So I went there, I passed the audition, and that's how it started. اور یہ میں آپ کو بات بتا رہی ہوں جب میں ماسٹرز کر رہی تھی in 2002. Yes, so that's how I started. So اس وقت چونکہ ماسٹرز کر رہی تھی, ویسے آپ اتنی پرانی تو نہیں لگتی ہیں. اینکرنگ اینڈ رپورٹ. I take that as a compliment. چلیں پلیز that's just for a lighter note. Of course. اچھا, good. I'm not. جی. Okay. So اس وقت ماسٹرز کر رہی تھی, سو بیک اینڈ فورتھ موو کرنا یونیورسٹی اور ورک کے درمیان, سو اٹ واز لائک اے پارٹ ٹائم. لیکن جب ماسٹرز کمپلیٹ کر لیا تو پھر کمپلیٹلی پاکستان ٹیلی ویژن کے ساتھ, اور اسی دوران پھر آئی ایس پی آر کے ساتھ بھی میرا جو ہے کام میڈیا کا سٹارٹ ہو گیا. اس وقت آئی ایس پی آر یہ نہیں ہوتا تھا جو کہ آج آپ کو دکھتا ہے. اس وقت سب سویلینز ہوتے تھے آئی ایس پی آر میں. آئی واز دیئر, ماروی میمن واز دیئر, جنرل شوکت سلطان ہوا کرتے تھے, ان کے ساتھ ہم لوگ کام کرتے تھے. سو مور اور لیس یہی کام تھا, بٹ اتنا ہائی لیول پہ یا اتنا سگنیفیکینٹ لیول پہ کام نہیں تھا.
So that's I got myself introduced to this media industry. और उसके बाद फिर चल so it was quite accidental, but once I got into it, so it became my passion. जो आप अभी अंबर से पूछ रहे थे ना कि you love your job, और अंबर ने कहा कि definitely she does. So ये journalism बल्कि कोई भी job ऐसा नहीं होता कि जब तक आपका वो passion ना हो, जब तक आप उस job के साथ प्यार ना करते हो, और खास तौर पे ये सहाफत का जो प्रोफेशन है, जब तक आप इसमें अपना blood and sweat नहीं देते, तब तक आप succeed नहीं कर, जब तक आपके अंदर से एक अर्ज नहीं आती, एक थर्स्ट नहीं आती खबर को जानने की, चीजों को समझने की, सियासत के हवाले से, तब तक आई थिंक यू कांट सक्सीड. तो जब अब इसमें मतलब 17-18 साल हो गए इस प्रोफेशन में, सो अब लगता है कि परहैप्स आई वाज मेंट टू बी हियर. और फिर मुझे याद आता है कि बचपन में वालिद साहब सिंस ही यूज्ड टू वर्क इन सऊदी अरेबिया, तो वो 3 महीने की छुट्टियों में गर्मियों की पाकिस्तान में आते थे, और उन 3 महीने में वो जब भी आते थे तो उस वक्त रेडियो, ज़ाहिर है मैं आपको ये 90s की बात बता रही हूँ, सो सैरबीन लगा करता था. तो रात के 8 से 9 और 9:30 बजे तक वो सैरबीन और वो सब जितना भी BBC रेडियो पे आते थे खबरों का, तो पूरे घर में सन्नाटा होता था. किसी को एक मतलब सुई तक गिराने की इजाजत नहीं होती थी कि अब्बू जो हैं वो रेडियो सुन रहे हैं और सैरबीन सुन रहे हैं और किसी ने डिस्टर्ब नहीं करना. सो हम बच्चे फिर अब्बू के, कोई उनके बगल में लेटा हुआ है, कोई उनकी टांगों के ऊपर लेटा हुआ है, तो हमारी वो आदत थी उनके साथ सैरबीन सुनने की. सो मुझे फिर वो रिकॉल होता है कि शायद बचपन की वो चीजें भी जो है आपके अंदर बैक ऑफ योर माइंड बिल्कुल यू वांटेड टू बी इनकॉर्पोरेट हो जाती है. सही है. अंबर साहिबा, मुझे ये बताएं कि मैं इसमें कुछ ऐड करना चाहूंगी. गरीदा ने जो बात की थी, क्योंकि मैंने कोई 6 साल BBC में काम किया था, और मैं उसमें कुछ रेडियो में भी काम किया था, और फिर मैं बाइलिंगुअल रिपोर्टर भी थी. तो सैरबीन में जब मैंने उसको प्रेजेंट किया था, वो एक होता है ना कि एक, जैसे आपने बात की, एक उसका एक ऑरा है, और जब आपको मौका मिलता है प्रेजेंट करने का, और जो सारे इतने बड़े बड़े ब्रॉडकास्टर्स के नाम है, किस का मैं नाम लूं, कोई नाराज ना हो जैसे मैं नहीं लूंगी, लेकिन उनकी जो आपने जो कंधों पे वो बोझ उठाया होता है, मुझे अभी तक याद है पहला वाला मैंने जो सैरबीन किया था, I did it so badly because I was so nervous, because I was so conscious. मुझे इतना एहसास था कि अगर मैं गड़बड़ करूंगी तो फिर ये इतने कई दिहाइयों का इसका एक रिवायत है, एक मयार है, उस पर मैं पूरा नहीं उतरी. तो उसके बाद मुझे अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने मुझे दोबारा भी मौका दिया कई बार, और मैं सुरखरू हुई. लेकिन वो जो पहला मैंने जो सैरबीन किया था ना, I did it so badly. और फिर अभी भी बहुत अजीब बात है, मैंने उस दिन एक करीम कैब ली थी, और एक शख्स था, he actually remembered a couple of the reports जो मैंने BBC उर्दू के लिए की थी, और वो मुझे अजीब सा लगा कि मुझे अब 5-6 साल हो गए हैं BBC छोड़े पे, लोग अभी तक याद करते हैं. तो ये मेरे ख्याल में बहुत मेरे सहाफती करियर में बहुत फख्र की बात है कि अगर कोई आप रिपोर्ट, कोई आपका काम इस तरह से याद रखे. मुझे यकीन नहीं आता कि मैं जब ये प्रोग्राम शुरू कर रहा था ना, तो मैं ये सोच रहा था कि मैं अब क्या बातें करूंगा, हम तो पता नहीं किस किस्म की तो ये प्रोग्राम होगा कैसे. अब मुझे ये लग रहा है कि मैंने जो वैसे ही बैठे बैठे नोट्स बनाए थे, वो कोई भी बात अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है. यू बोथ हैव यू स्पोक सो वेल माशाल्लाह. वहीद साहब आप देखें, वहीद साहब एक तो आपने सहाफियों को बुला रखा है, सहाफियों में भी एंकर्स को बुला रखा है, और एंकर्स में भी खवातीन को बुला रखा है. तो ये सोने पे सुहागा पर सुहागा जो है, फिर आप इसमें इमेजिन कर सकते हैं कि आपको बोलने का टाइम बिल्कुल नहीं मिलना था. नहीं, मुझे आप लोगों को सुन के जाहिर है आप लोग कलीग हैं, आप लोगों के साथ एक बड़ा लंबा अरसे से जान पहचान भी है, बट आई वांटेड कि पीपल शुड नो, हमारी जो खासकर बच्चियां हैं जो मतलब घरों में हैं, दे वांट टू बी पार्ट ऑफ द मीडिया. मीडिया का तो बिल्कुल रोल भी ज़ाहिर है, उसके ऊपर काफ़ी लंबी एक और डिस्कशन हो सकती है, लेकिन आप लोग इंस्पायर करते हैं लोगों को, बच्चों को, यंग लोगों को, कि वो लोग समझते हैं कि शायद ये सेफ़ ही नहीं है. अब ये एक इम्पॉर्टेंट जाते जाते एक सवाल, चूँकि आप दोनों ख़वातीन हैं, हमारे यहाँ मुआशरा और हमारी जो रवायात, हमारी फैमिलीज़, वहाँ पे मीडिया का जब नाम लोग सुनते हैं ना, तो वो पहली उसमें झलक में ज़रा चौंक से जाते हैं, मीडिया में काम करेंगे आप कैसे. तो अंबर आपका क्या हाउ वाज योर एक्सपीरियंस बीइंग अ वुमेन, कि बड़ा कोई चैलेंजिंग था, कोऑपरेटिव था? जी प्लीज. अब वही जाहिर है चैलेंजिंग तो होता है, क्योंकि मैंने भी 2000 में शुरू किया था, मेरा पहली जो नौकरी थी शादी से 1 साल पहले, और अखबार में की थी, और वहाँ मैगजीन था द न्यूज़ ऑन संडे में की थी, और उसके बाद मैं हेरल्ड में चली गई थी जो कराची में मैं शिफ्ट हुई थी शादी के बाद.
تھوڑا سا ماحول کچھ بہتر تھا کیونکہ انگریزی اخباروں میں آپ کو پتا ہے کہ تھوڑا سا فرق ہوتا ہے. لیکن جب آپ فیلڈ میں جاتے ہیں تو پھر آپ ہمیشہ وہ واحد خاتون ہوتے ہیں. آپ کا جو احترام ہوتا ہے وہ شاید اس حد تک نہیں کیا جاتا. آپ کو اپنے آپ کو منوانا پڑتا ہے, کام تھوڑا سا زیادہ کرنا پڑتا ہے. کچھ ایسے کالیگز بھی ہوتے ہیں جو آپ کو کٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ظاہر کرنے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ آپ خاتون ہیں, آپ کو شاید اتنا پتہ نہیں ہے, یا دوسری طریقے سے بھی ہراساں کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ any experience of harassment in career? Sorry to ask you this. Yes, absolutely. نہیں بالکل, میں I'm very open about it. مجھے ابھی تک یاد ہے کہ this was an NGO اور وہاں کے جو ایک میگزین میں تھی, میں اسسٹنٹ ایڈیٹر کے طور پہ کام کر رہی تھی. وہ بہت عجیب عجیب کامنٹس پاس کرتے تھے اور میں کیونکہ بہت I was very young, مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ how I should react. لیکن کچھ سال بعد جب ایک اور بہت سینئر اپنے آپ کو رپورٹر سمجھ رہے تھے اور انہوں نے بہت نازیبا زبان استعمال کی میرے بارے میں, کیونکہ میں بڑی ہو چکی, کیونکہ کچھ سمجھ آ چکی تھی اپنے آپ کو, I learned how to handle myself. تو میں نے پھر وہیں ان کو کاٹ دیا تھا. اور کچھ لڑکیاں تھیں جو میرے خیال میں آفس میں قریب میں تھی, سن رہی تھی, اور انہوں نے آ کے پھر مجھے آ کر میرا شکریہ ادا کیا, کیونکہ وہ ایسی باتیں ان کے ساتھ کرتے تھے اور ان میں ہمت اس وقت نہیں تھی کہ وہ ان کو جواب دیں یا ان کو روکیں. تو سیکھنا پڑتا ہے. اور آئی تھنک ہم جب when we go into this field ہمیں پتہ نہیں ہوتا, احساس نہیں ہوتا. ہماری جو والدین ہوتے ہیں ہمیں بہت پروٹیکٹ کر کے رکھتے ہیں, اور آئی تھنک یہ جو ینگ لڑکیوں کو یہ تربیت ضرور دینی چاہیے کہ ہوں گے ایسے لوگ, آپ کو ملیں گے ہر شعبے میں. You have to confront. You have to confront. You have to, yes, you have to be brave and bold and learn to how to live among those people. یہ سب سے important ہوتا ہے. And handle yourself. جی بالکل. غریدہ please. Your experience. آپ یہی چیز مجھ سے جاننا چاہ رہے ہیں کہ میرا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ جی اچھا, میرے ساتھ امبر نے اپنا ایک پرسنل ایکسپیرینس شیئر کیا, اینڈ دیٹس ریئلی بریو آف ہر اینڈ ویری کریجیس آف ہر, کیونکہ جو بھی خواتین اور خاص طور پہ صحافی خواتین اپنے ایکسپیرینسز شیئر کرتی ہیں, بیکاز ایک تو ہمارا معاشرہ ایکسیپٹ نہیں کرتا. اگر خواتین اپنے ساتھ ہونے والی زیادتی پر بات کریں تو ایکسیپٹ نہیں کرتا, خواتین کے ساتھ معاشرے میں ابھی تک وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. دوسرا, جب میں نے اسٹارٹ کیا, آپ کو میں 2002 کی بات بتا رہی ہوں, اس وقت پاکستان میں الیکٹرانک میڈیا بالکل نیا آیا تھا, اور اتنی زیادہ یہاں پر خواتین خاص طور پہ نہیں تھی. صحافی اینکرز تو تھیں, بٹ میں رپورٹنگ کے حوالے سے بات کر رہی ہوں. اس سے پہلے پرنٹ میڈیا میں تو ہماری بہت سی ماشاءاللہ خواتین ہے, بڑا بڑا نام ہے, جو کہ ایک ہمارے لیے راستہ ہموار کر چکی تھی اس میڈیا میں آنے کے لیے. بٹ آپ سوچئے کہ آج سے 17-18 سال پہلے معاشرے میں ایکسیپٹیبل نہیں تھا ماشاءاللہ جتنا آج ایکسیپٹیبل ہے, ایون دو اتنا بھی پرسنٹیج ابھی زیادہ نہیں ہے خواتین کے میڈیا میں ہونے کی, بٹ کمپیئر ٹو 2002, یا جب امبر کہہ رہی ہیں کہ 2000 میں انہوں نے اسٹارٹ کیا, اس وقت بہت ڈیفیکلٹ تھا. اینڈ آئی واز دا فرسٹ فیمیل ان مائی فیملی, میں اپنی فیملی میں پہلی لڑکی تھی کہ جو میڈیا میں آئی, اور جو خاص طور پہ اپنا تعلیم مکمل کرنے کے بعد اپنا گھر بھی چھوڑ کے ایک نئے شہر میں بالکل انڈیپینڈنٹ طریقے سے رہی. So there were so many firsts in my family, اور اس میں نہ صرف میری والدہ کا بلکہ سب سے زیادہ میرے والد کی سپورٹ. اگر وہ مجھ پہ ٹرسٹ نہ کرتے, مجھے کارج نہ دیتے, تو شاید میں اتنا زیادہ آگے نہ بڑھ سکتی. تو بہرحال اینی وے, سو 2002 کی نسبت اب خواتین ماشاءاللہ لڑکیاں بہت زیادہ رپورٹنگ میں آ رہی ہیں, اینکرنگ میں آ رہی ہیں, ڈیسک ڈیوٹیز میں ہیں, آفس ڈیوٹیز میں ہیں, صحافت میں, بلکہ بہت سے دیگر شعبوں میں ہیں. تو وہ دیکھ کے بڑا اچھا لگتا ہے. ایک اور چیز میں یہاں پہ پرسنل اپنے ایکسپیرینس سے ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی کہ 2014 کا جب دھرنا تھا تو وہ ایک بڑی نئی قسم کی ایک نیا ٹرینڈ تھا, ایک نیا پولیٹیکل ٹرینڈ تھا پاکستان میں. اور جو اس وقت کی نئی جنریشن تھی, انہوں نے شاید اس قسم کے جو احتجاج ہے یا اس قسم کا لانگ مارچ نہیں دیکھا تھا. ان سے پہلے کی جنریشنز نے بینظیر بھٹو کا لانگ مارچ دیکھ رکھا تھا, ذوالفقار بھٹو کے بڑے بڑے جلسے, لیکن وہ ایک میچور جنریشن تھی. میں بات کر رہی ہوں جو ایک ینگ جنریشن تھی, جس نے 2014 میں عمران خان کا جو احتجاج تھا, لانگ مارچ تھا, جلسے کا تھا, وہ ایک نیا پولیٹیکل ٹرینڈ اس نے دیکھا تھا. تو اس وقت بہت زیادہ خواتین رپورٹنگ کے لیے نہیں آتی تھی, اور مجھے بہت شوق تھا. میں اس سے پہلے جیو میں کام کر چکی تھی, اور جب 2014 کا دھرنا ہوا تو آئی واز ان سما. سو میں ہمیشہ اپنے جو باسز تھے, جو اپنے پیئرس تھے, ان سے یہی کہتی تھی کہ مجھے باہر فیلڈ میں جانا ہے. So 2014 میں جب you did lot of outdoor shows. جی ہاں بالکل, دھرنوں میں تو آپ نے بہت. 14 کے دھرنے میں جب میں باہر نکلی, سو اس وقت مجھے I was one of very few
फीमेल एंकर्स, फीमेल जर्नलिस्ट, फीमेल रिपोर्टर्स तो थी, बट उस वक्त एंकर्स बहुत कम फीमेल, जी, बिल्कुल, और फिर हम लोग बिल्कुल ऐसे ही। 24/7 उस जगह पर 24/7 हम लोग वहीं रहा करते थे। सो आई थिंक उसके बाद बहुत सी खवातीन को, हमारी रिपोर्टर्स को, एंकर्स को इंस्पिरेशन मिली, और मुझे वो बड़ा अच्छा लगता है कि एटलीस्ट वन हैज टू स्टार्ट समवेयर, और फिर उसके बाद एक जैसे होता है ना कि डैम के बिल्कुल गेट्स खुल जाते हैं, फ्लड गेट्स खुल जाते बिल्कुल हैं, ऐसा कि ही बहुत है। अच्छा लगता है। बिल्कुल ऐसा सो ही। अब माशाल्लाह देख के कि हमारी रिपोर्टर्स भी बहुत बाहर जाती है, एंकर जी। खवातीन बाहर जाती हैं, सो बहुत इसी से एक्सेप्टेबिलिटी मुआशरे के अंदर जो है वो बढ़ती है। और दूसरी चीज़ जो आपने हरासमेंट का जिक्र किया, मैं जब भी अपनी दोस्तों के साथ, कॉलीग्स के साथ इस किस्म के वाक़यात सुनती हूँ तो मुझे समझ नहीं आती कि शुड आई फील रिलीव्ड या शुड आई फील गिल्टी कि मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि इतनी खवातीन के साथ ऐसा हुआ है कि मुझे एक तरह से गिल्ट फीलिंग होती है कि व्हाई आई रिमेन सेफ, शुड आई फील रिलीव्ड अबाउट दैट या शुड आई फील गिल्टी। लेकिन मेरी अपनी बहुत सी क्लोज फ्रेंड्स के साथ इस कदर भयानक, इस कदर अफसोसनाक, उनमें से मेजॉरिटी घरों में बैठ गई, और कुछ ऐसी थी कि जो शादीशुदा थी उनकी शादियां टूट गईं। सो ये हम मर्दों को एहसास तक नहीं होता कि वो किसी खातून के साथ अगर एक कैजुअल जुमला भी बोल रहे हैं तो वो इट विल हैव अ लॉट ऑफ इम्पैक्ट, एंड जी बिल्कुल उसका बहुत दूर रस लोग खवातीन ने अपनी जॉब्स इसमें गंवाई हैं, अपने रिश्ते गंवाए हैं। सो ये बहुत भयानक एस्पेक्ट है, दिस हैज टू एंड। और ये तभी रुकेगा जब खवातीन बोलना शुरू करेंगी, जब अंबर की तरह खवातीन हिम्मत करेंगी, इसमें शर्म महसूस नहीं करेंगी, इस पे बात करेंगी, मर्दों को शट अप कॉल्स देंगी, उनको रिपोर्ट करेंगी। दिस हैज टू एंड समवेयर। वहीद, चलें, हरीदा फारूकी और अंबर शमसी, आई एम वेरी ग्रेटफुल बोथ ऑफ यू दैट यू गेव अ टाइम, और आप लोगों ने बड़ी ज़बरदस्त बातें की। आई होप कि हमारी जो यंग जनरेशन, ख़ासकर जो बच्चियाँ हमारी यंग लड़कियाँ, दोज हु आर एस्पायरिंग टू बी अ पार्ट ऑफ द मीडिया, स्पेशली दिस जर्नलिज्म मीडिया, यू नो, तो वो ज़रूर जो है ना उन्होंने बहुत कुछ सीखा होगा। बहुत दोनों का शुक्रिया। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग। थैंक यू नाज़रीन, आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।